अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। दिन पहले बरतानिया ने बहरिया टाउन के चीफ एग्जीक्यूटिव रियाज मलिक और उसके बेटे अली रियाज के वीज़ा कैंसिल किए। ये जो फैसला आया है, इस फैसले की बुनियाद क्या है और कहा कि ये क्या गया है। हालांकि मलिक रियाज ने, उसके बेटे ने बरतानिया में कोई जुर्म नहीं किया, उनके खिलाफ वहां कोई फौजदारी केस नहीं था, लेकिन उसके बावजूद उनके वीज़ा इस बुनियाद पे कैंसिल किए गए कि आप अपने मुल्क में करप्शन और माली मिसकंडक्ट के मुर्तकब रहे हैं, इसलिए आपका बरतानवी मुआशरे से दूर रहना अवामी मफाद में है। क्या शानदार फैसला है। आज मेरा मौजू ये बरतानवी अदालत का फैसला है, जिसकी बुनियाद पर हम ये असेस करने की कोशिश करेंगे कि हम कहां खड़े हैं, हमारा निज़ाम अदल कहां खड़ा है और हम दुनिया में पीछे क्यों हैं या वाकई दुनिया हमारे साथ इम्तियाजी सलूक कर रही है। बरतानिया में मलिक रियाज और अली रियाज के जो वीज़े कैंसिल हुए हैं, उस केस का बुनियाद ये है कि पाकिस्तान में 2018-19 में सुप्रीम कोर्ट ने बहरिया के खिलाफ यह नोटिस लिया था कि उसने मलीर की जमीनों पर कब्जा किया, सरकारी जमीनों पर कब्जा किया और उनको हाउसिंग सोसाइटी में मर्ज कर लिया, तो इसलिए उन पर जुर्माना आयद किया गया और उसको कहा गया कि वो 400 अरब से ज्यादा की रकम अदा करे। उसी केस के रोशनी में नेब ने तहकीकात की थी और उसके अलावा एक GIT बनी थी। बरतानवी क्राइम एजेंसी ने मलिक रियाज और उसके बेटे के खिलाफ कार्रवाई शुरू की। आखिरकार क्राइम एजेंसी ने यह सिफारिश की है कि मलिक रियाज माली और कमर्शियल मिसकंडक्ट के मुर्तकब रहे हैं, इसलिए इनके जो वीजा हैं वो कैंसिल किए जाए। तो मलिक रियाज और उनके बेटे के 10 साल के जो मल्टीपल वीजा थे एंट्री के, वो कैंसिल हो गए। उन्होंने इस फैसले को चैलेंज किया, होम डिपार्टमेंट के फैसले को चैलेंज किया। उसके बाद भी वही फैसला आया कि होम डिपार्टमेंट ने या क्राइम एजेंसी ने जो सिफारिश की है, जिसकी रोशनी में जो फैसला हुआ है, वो फैसला दुरुस्त है। और आपका बरतानवी मुआशरे से दूर रहना, लोगों से मेल जोल से दूर रहना वहां के अवाम के मफाद में है, तो इसलिए आपके जो वीजे कैंसिल हुए हैं वो दुरुस्त तरीके से, दुरुस्त बुनियाद पर कैंसिल हुए। हालांकि मलिक रियाज, उसके बेटे के खिलाफ बरतानिया में कोई फौजदारी मुकदमा नहीं था, कोई करप्शन का केस नहीं था। हालांकि वो पाकिस्तान में पैसे कमाकर वहां रहते थे, खर्च करते थे, वहां बैंक अकाउंट्स उनके होंगे, उनके असेट्स होंगे, लेकिन उसके बावजूद बरतानवी इंतजामिया को, उनके इदारों को उससे कोई सरोकार नहीं है। उनको दर्द दिल ये है कि आपका एक इदारा लोगों के साथ फ्रॉड कर रहा है, करप्शन में मुलविस है और आप माली और कमर्शियल मिसकंडक्ट के मुर्तकब हैं, तो इसलिए आप बरतानवी मुआशरे के लिए नुकसानदेह हैं, इसलिए आपको यहां नहीं होना चाहिए। इसी फैसले को मलिक रियाज और उसके बेटे ने वहां के अदालत में चैलेंज किया। अदालत ने भी क्राइम एजेंसी और होम डिपार्टमेंट का वो फैसला बरकरार रखा। फैसले की बुनियाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, नेब पाकिस्तान और GIT की तहकीकात और फैसलों की बुनियाद पर है। जबरदस्त चीज ये है कि बरतानवी क्राइम एजेंसी, होम डिपार्टमेंट और वहां की अदलिया ने फैसले में यह कहा है कि आप बरतानवी मुआशरे से दूर रहें, तो ये कौमी मफाद में है। आपका वहां के मुआशरे के साथ मेल जोल, वहां आना जाना, लोगों के साथ उठना बैठना वहां के अवाम के मफाद में नहीं है, क्योंकि आप माली और कमर्शियल मिसकंडक्ट में मुलविस हैं। इसलिए ये जो फैसला है ये अवाम के मफाद में है। ये फैसला एक ऐसे मुल्क की तरफ से है
جہاں ملک ریاض کے یقینی طور پر بہت سارے ملینز کے اسیٹس ہوں گے، وہاں وہ جا کر رہتے ہوں گے، وہاں خرچ کرتے ہوں گے، ان کے بینک اکاؤنٹس ہوں گے، لیکن اس کے باوجود ان کو ملک ریاض اور ان کے بیٹے سے شکایت یہ ہے کہ آپ کا ادارہ آپ کے ملک میں لوگوں کے ساتھ غلط کر رہا ہے، کرپشن میں ملوث ہے، کیونکہ آپ ان کے مالک ہیں تو آپ کیسے بری ہو سکتے ہیں، اس لیے یہاں آپ کو نہیں ہونا چاہیے۔ یہی پیمانہ ہے کہ دنیا کے ممالک، وہ برطانیہ ہو، امریکہ ہو، ویسٹرن کنٹریز ہوں، نظام عدل کے حوالے سے، ہیومن رائٹس کے حوالے سے ہم سے آگے ہیں، کیونکہ ان کو یہ پرواہ نہیں ہے کہ کسی فرد نے کرپشن، مس کنڈکٹ، کوئی گناہ، کوئی قتل، کوئی چوری ان کے ملک میں کی ہے یا اپنے ملک میں کی ہے اور وہ بھاگ کے وہاں آیا ہے، تو اس کو وہاں نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ اگر وہاں ہوگا تو معاشرے کے لیے ناسور بنے گا۔ یہی عمل ہے کہ نظام عدل کے حوالے سے جب عالمی لیول کا انڈیکس جاری ہوتا ہے، ہمارا ملک، ہمارا نظام عدل بہت پیچھے ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم اپنی غلطی، اپنی کوتاہی، اپنی سستی ماننے کے تیار نہیں ہیں۔ ملک ریاض کو پاکستان میں عدالت عظمیٰ کی طرف سے جو سزا ملی وہ مالی حوالے سے سزا دی گئی کہ آپ نے مالی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی زمینوں پر قبضہ کیا، آپ نے لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کیا، تو اس لیے آپ کو 400 ارب سے زیادہ پیسے سپریم کورٹ میں جمع کرانے چاہیے۔ اس کے علاوہ ملک ریاض کو، اس کے بیٹے کو، بحریہ ٹاؤن کے کسی ایڈمن کو باقی کوئی سزا نہیں ملی۔ ان کو جو سزا ملی وہ پیسے ان لوگوں کے تھے جو ملک ریاض نے اپنے قبضے میں رکھے تھے، اب وہی پیسے وہ واپس کر رہا ہے، باقی اس کو چھوٹ مل گئی ہے۔ فیصلے کے اثرات یہ پڑے ہیں کہ ملک ریاض، بحریہ ٹاؤن، کراچی کلین ہو گیا، ان کو کلین چٹ مل گئی۔ انہوں نے لوگوں کو جو فائل سیل کی تھی، جن کے لیے زمینیں موجود نہیں ہیں، ان لوگوں کو اب زمین بھی نہیں مل رہی، پلاٹ بھی نہیں مل رہا اور پیسے واپس نہیں مل رہے اور کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے۔ برطانیہ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ملک ریاض کو، بیٹے علی ریاض کو برطانیہ بدر کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے ہاں فیصلہ آنے کے بعد ان کو کلین چٹ مل گئی۔ یہی ملک ریاض ہے، یہی بحریہ ٹاؤن ہے۔ سندھ ایکشن کمیٹی کے فورم پر مختلف سیاسی جماعتوں نے، متاثرین نے اور سندھ کے لوگوں نے بحریہ ٹاؤن کراچی کے سامنے ایک بھرپور احتجاج کیا تھا۔ پولیس نے لوگوں پر تشدد کیا، آنسو گیس کے شیل پھینکے گئے، لوگوں کو مارا پیٹا گیا اور ابھی تک ان لوگوں کے خلاف انسداد دہشت گردی کے کیس چل رہے ہیں۔ کچھ لوگ جیلوں میں ہیں، کچھ ضمانت پہ رہا ہوئے ہیں اور ابھی تک وہ لوگ بھگت رہے ہیں جنہوں نے بحریہ ٹاؤن کے خلاف احتجاج کیا تھا۔ ایک ہمارا یہ سسٹم ہے، مقامی لوگ، متاثرین، سیاسی جماعتیں، سول سوسائٹی ایک طاقتور ریاض ملک کے خلاف جب احتجاج کرتے ہیں تو ان کے خلاف انسداد دہشت گردی کے کیس بنتے ہیں، لوگ جیلوں میں جاتے ہیں۔ ایک سسٹم برطانیہ میں ہے کہ ان کو یہ فکر ہے کہ یہ شخص برطانوی معاشرے کے لیے اچھا نہیں ہے، خطرہ ہے، تو اس کے لیے اس کو وہاں برطانیہ میں نہیں ہونا چاہیے۔ یہی فرق ہے ہمارے اور باقی دنیا کے نظام عدل میں، جس کی وجہ سے ہم پر الزامات بھی آتے ہیں۔ ہم دنیا میں نظام عدل کے حوالے سے، انصاف کی فراہمی کے حوالے سے بہت پیچھے ہیں۔ میں نے یہ کوشش کی کہ اس کیس پر روشنی ڈال سکوں تاکہ یہ عیاں ہو کہ ہمارے نظام عدل میں اور باقی دنیا کے نظام عدل میں
کتنا فرق ہے، وہاں ان کو اپنے معاشرے کو بچانے کی اور باقی دوسرے ممالک کے معاشرے کو بچانے کی فکر کیوں ہے اور ہمیں اپنی فکر کیوں نہیں ہے۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک ہمیں دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔